मस्कीअ जो पटको बि पारायो ऐं मां उते हिंदुनि खे चई आयो हा त तव्हां मुंहिंजे मथे ते जेको बोस्कीअ जो पटको रखियो आहे सिंध जा हिंदू एतमाद रखिजो मां सिंध जे हिन बोस्कीअ जे पटके खे न लॼाईंदुमि तव्हांजे जान माल इज़त ऐं आबरो जी चौकीदारी जमीयत उलमा इस्लाम जा हिकु कारकुन कंदा इंशाअल्लाह जिन खे तव्हां वोट ॾिना उन्हनि मुड़ी करे तव्हांजो चहिरो बि न ॾिठो अॼु उन्हनि जे फार्म हाउसनि ते जेका तव्हांजे वोट ते वज़ीर ऐं मुशीर ऐं गवर्नर ऐं वज़ीर आला बणिया अॼु उन्हनि जे फार्म हाउसनि ते बीठल कुता बि गोश्त था खाइनि लेकिन न मूं वटि यूसी आहे न टाउन आहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين لائق احترام حضرت مولانا سعود افضل حالیجوی صاحب ناظم جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ لائق احترام برادر عزیز مولانا محمد صالح ہنڈن صاحب ناظم عمومی جمعیت علماء اسلام ضلع سکھر برادر عزیز اظہر حسینی صاحب برادر عزیز روی کمار کھتری صاحب اسٹیج تے موجود عمائدین عہدے داران ذمہ داران اقلیتی ونگ جا عہدے داران ہندو پنچایت جا ذمہ داران اے پنڈال میں موجود مجا غیرت مند جرت مند دلیر مجاہد ساتھیو ماں دستار بندی کندڑ حافظن انہن جے والدین اساتذہ کے دل جے گہرائن سے مبارک بات پیش کریاں تو اے پنجے ہن ادارے جے لائے دعا کریاں تو تو اللہ تبارک و تعالی اساں جے ہن ادارے کے قیامت جے صبح تائیں شاد ایں آباد بنائے رب سائیں اساں جے ادارے کے مینارے نور بنائے رشد ایں ہدایت جو مرکز بنائے ایں اللہ تبارک و تعالی اساں جے ہن ادارے جے ضروریات کے پورو فرمائے رات جو کافی پہر گزری چکو آہے تقریباً منو ہک تھی رہے وا علماء اکرام جا بیانات اما بدا میں مختصر وقت میں بچار گالیوں عرض کرن چاہیا تو ان امید سا جاوا مجھے معروضات کے دل جے کنن سا بدن دو عزیزان مکرم اساں جی جد و جہد جو مقصد اساں جی محنت جو مقصد اساں جی پروگرام جو مقصد اساں جے قربانین جو مقصد اساں جو ریلن میں جیلن میں تھانن میں پھانسی گھاٹن تائیں محنت جو مقصد صرف ہکڑو لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد تمانو مانون جے بندگی ما نکرن مانو میرن اے پیرن ملن اے مولوین زاکرن اے زوارن چودھرین اے خانن سردارن اے وڈیرن جے غلامی ما نکرن مانو جبین نیاز در در تے نہ جھکائن ہکڑے اللہ جے سامو جھکائن اساں جو مقصد ہر ظالم اساں بغاوتا چاہے ظالم بھوتار ہو جے خان ہو جے نواب ہو جے سردار ہو جے روڈن رستن نالن نالن جا پیسہ کھائیں دڑ ہو جے اسپتالوں نے اسکولن جا پیسہ کھائیں دڑ ہو جے چاہے وہ سندھ جا بیٹھیں جزیرہ کھپائیں دڑ ہو جے انہ سا بغاوت ہر مظلوم جی حمایت چاہے وہ مظلوم دیوبندی ہو جے بریلوی ہو جے شیعہ ہو جے مقلد غیر مقلد ہو جے ہندو ہو جے سکھ ہو جے عیسائی ہو جے مینگوار ہے مارواڑی ہو جے چاہے انہ سا ظلم کرنا مارو کیڑو بھی طاقتور چھونا ہو جے انہ سا مہاڑو اٹکائیں اے بلا تفریق بلا تفریق پوری انسانیت جی خدمت کرن چاہے ہوئے نواب شاہ جا بھنڈا ہو جن بے
جي حمايت جي لائي بيجي چاہے ہوا سندھ جي نياني نمرتا ہوجي انه جي لائي آواز اتھار جي چاہے ہوا سندھ جي نياني نوشین ہوجي انه جي لائي آواز اتھار جي چاہے ہوا باہ گھوٹ ہی لار کانے جي مندرن کے ہوجي شکار پرے جي کبابا جي امام بارگاہ ان کے ہوجي چاہے ہوا باہ لال شہباز کلندر جي نگریے میں لگل ہوجي یا ہوا باہ سکھر جي مسجد ان کے ہوجي جمعیت علماء اسلام یہ پیغام کھڑی کرے سندھ جے کنڈے کرچ میں گھومی رہیا وستی وستی وڑ وڑ گھومی رہیا اے ماں پنجے رب جو جترو شکر ادا کیا وہ گھٹا ہے جو جاڑے ونیو چھو جے طرف ونیو چھو ہن 15 جنوری کا اج 11 مارچ تائیں ما 170 جے لگ بھگ جلسہ کیا ہیں 170 سندھ میں پروگرام کیا ہیں مجھے نظر کھٹے تھی مانو نتا کھٹن عوامی عواما نوجوان ہی نوجوان ہیں طوفانی طوفانا ان مجھے جلسن ان مجھے جلوسن ان مجھے دین جی چوکیداری ہے دھرتی جی چوکیداری ہے غریبن مسکینن ہارن مزدورن جلائے آواز اتھارن سندھ جے دشمنن کے للکارن جو اے سندھ جے دشمنن سان کیو اکھن میں ملائن جے کرے سیلاب میں کرونا میں خدمت کرن جے کرے گھڑن مانن کے پیٹ میں ورود ہے گھڑن کے تکلیفا اے ملو اے مولوی اے داڑی وارو اے پٹکے وارو اے مسجد اے مدرسے وارو اے کدے سندھ جی عوام جو مقبول لیڈر بن جی ویو اے مانو جے دل انتراج چھوپیو کرے اے نوجوان جے دل انتراج چھوپیو کرے اے سندھ اے سندھ جگال چھوپیو کرے اے نمر تائن و شین جو کیس چھوپیو بڑے اے ہن جے جماعت جا ملنگ اے فقیر اے درویش اے بن بن ہزارن تے نوکری کرن وارا اے 4000 تے نوکری کرن وارا اے دکان ہلائن وارا ہن مولوی جی ٹکٹ تے بھوچارن جے الیکشن میں مقابلہ تھا کن سردارن جو مقابلہ تھا کن نوابن جو مقابلہ تھا کن اے ہنن جے وٹھن چمچن ٹھگڑن جو مقابلہ تھا کن مولوی چیندا کہہ رہن ہنن اچھی سجی سندھ میں پہرا پروپیگنڈا ہلایو جیکا مجھے جلسن کا خائف ہیں مجھے پروگرامن کا خائف ہیں تسائیں ملہ مہنگائی مارچ رہتا کن عمران خان جے خلاف تا روز مہنگائی مارچ ہو ہانے مہنگائی آسمان سان گالیوں تے کرے ملہ چھونا تا نکرن ملہ اسلام آباد چھونا تا بنن اے مولوی چورن سان گڑ بیٹھا ہے مولوی زردارن سان گڑ بیٹھا ہے یہ اچھی تنقید مجھے خلاف پہ شروع کے ہوں ماں چوان تو جن جن فیس بک تے یہ اسٹیٹس آیا ہیں ونیو انہیں جے گھر انہیں جے گھر ماں انہیں کے باہر کڑو اے انہیں جے ٹکن تے قرآن رکھو پچھون کرے مولوی ان کے ووٹ بھی دنو دبا کرے مولوی جن نمائندن کے ووٹ بھی دنو تھا تنقید ہوئے تھا کن جن کرے ووٹ نہ دنو تنقید ہوئے تھا کن جن سجی زندگی نن بھوچارن خانن نوابن سردارن جا بوٹ چٹیا ہن جے گائنن جے لفافن جے پلجن تھا اوے تنقید تھا کن ماں چمر تو چاہیا تاسا مقابلو کہو جنرل الیکشن میں بھی بلدیات میں بھی پوجے کریں سندھ پنجونجا پنجونجا اے میں نے زرداری صاحب کے اسمبلی میں دیندو تپو ادا اسا کے ملک جلا آئین جلا پارلیمنٹ جلا گلہن پوندو ماں زامن ہاں ان ختم قرآن جے تقریب میں ماں زمانت جو کھڑا سندھ پنجونجا اے میں نے زرداری صاحب کے نہ دے ماں زامن ہاں مولانا صاحب زرداری سان گلہیندو پنجونجا پنجونجا اے میں نے دیو تہاں تہاں جی زال تہاں جی ماں تہاں جی بھین تہاں جی نیانی انجا تہی بے نظیر صاحبہ جا کرز نائے رائے سگی انجا تہی وہ روز بھٹو زندہ آباد بے نظیر کے ووٹ حلے و زالہ وٹکون حلے و ماں ہیں بھین ہیں دھی وٹکون گاریو ماں کے داریو پانجی مائن کے سمجھائیو تو وہ بے نظیر جا کرز کرے لائی دیو پانجی مائن کا پچھو تو بھٹے جا کرز کرے لہدا اساں تو مقابلو کیو اساں تو ویڑھا سے تہاں ووٹ نہ دینا تہاں انن کے موکلیو جن کے تہاں اسمبلی میں موکلیندو پو اساں کے انن سا گلہنو پوندو تہاں نہ موکلیو اساں نہ گلہیندا سے جی سائیں اسلام آباد مولوی نتا ونجن مہنگائی مار نتا کن ما جو اساں 18 سالن کا عمران جے خلاف میدان تے آیو گھڑن سالن کا گلہیو گھڑن سالن کا ان وقت عمران وٹ نہ صوبہ ہو نہ مرکز ہو نہ کے پی کے میں حکومت اس نہ مرکز میں سکھر میں اسلام زندہ باد کانفرنس تھی
2012 میں کراچی میں اسلام زندہ باد کانفرنس تھی 2012 میں کیڑا کیڑا ہویا ان میں سکھر اسلام زندہ باد میں کیڑا کیڑا ہاتھ کھڑو سکھر اسلام زندہ باد میں 2012 میں کیڑا کیڑا ہاتھ کھڑو مانسا جے کا ہویا ہاتھ کھڑو ایئرپورٹ روڈ تے جو کو جلسو تھیو ہو پل جے ہیٹھا ان وقت عمران خان وزیر اعظم ہویو کالایو یار عمران وزیر اعظم ہویو عمران جو کے پی کے میں وزیر اعلی ہویو بدھایو یار گالایو یار ان وقت مجھے بابے چیو ہو مجھے شہید والد چیو ہو تا عمران خان اج کا پو عمران خان نہ ہے اج کا پو شیطان خان یاد اتا کے مجھے بابے نہ رہنا آیا ہاتھ اج کا پو یو شیطان خان یاد اتا کے او ان وقت عمران خان کیڑی مہنگائی کئی بابل ہے بادام کھاؤ بادام تا جو دماغ کم کرے دیسی مکھن کھاؤ بسریو ایک کٹیو کھاؤ تا جو دماغ کم کرے اسا عمران خان جے خلاف مہنگائی جے کرے میدان تے نہ ہویا سی نہ آیو نظریات جے بنیاد تے ہویا سے تا عمران اسلام جو دشمنا عمران پاکستان جو دشمنا عمران جڑے اقتدار میں آیو قائدیان ان کے کابینہ میں کھئی کرتار پر جو بارڈر سکھن جلائے کھولی اسلام آباد میں شراب جو پر بھی ٹوری رہی عمران آیو رسول اللہ جے گستاخ آسیا ملونہ کے رہا گئی عمران آیو ان جے دور میں قبل اول بیت المقدس نے مخالفت میں اسرائیل تسلیم کر جو انہیں گالیوں کہیوں عمران جے دور میں اساں جے مدرسن تے حملہ تھیا عمران جے دور میں اسلام آباد میں ملتان میں چنیوٹ میں سکھر میں حیدرآباد میں کراچی میں مسجد ان تے حملہ تھیا سرکاری سرپرستی میں مسجد ان کے شہید کرنے کی کوشش کی گئی عمران اسلام جو دشمن جے ایا کنا بد و ایا کنا استعین جی غلط تشریح کی جے مدینے جے ریاست جی غلط تشریح کی جے امر بالمعروف جی غلط تشریح کی جے کو سرٹیفائیڈ الیکشن کمیشن جے فیصلے جے تحت امریکہ کا پیسہ ورتیں اسرائیل کا پیسہ ورتیں ہندوستان کا پیسہ ورتیں مودی جے کھٹنے جو دعاؤں گئیں کشمیر جو سودو کئی اسا عمران خان جے خلاف مہنگائی جے کرے میدان تے نہ آیوں نظریات جے بنیادن تے آیوں اسا عمران خان کے کل بھی یہودن جو ایجنٹ پہ سمجھاؤں اج بھی یہودن جو ایجنٹ پہ سمجھاؤں اے مودی چن عمران خان جے سیتائیں جمعیت علماء جو ہکڑو کڑار کن زندہ ہے انشاءاللہ تو سا جنگ جاری رہا نعرہ تکبیر جو یہودیوں کا یار ہے چاچی قرضہ نہیں لوں گا نوجوانوں چاچی قرضہ نہیں لوں گا او عمران خان جا دیدو عمران خان جا عاشق ہو اج کل نوجوانن تے عمران جو جنون تو ہلے اج کل دماغ تے عمران خان سوارا ماں تے حیران ہاں جن جا پٹ یہودن جے گھر میں تھا پلجن جن جا پٹ اج بھی لندن میں یہودن جے اسکول میں تھا پڑھن جے کو اج بھی جکو اج بھی مدینے جے ریاست جی غلط تشریح تو کرے ان جے چوڑ تے لکھن عالمن جے امام لکھن مفتن جے امام لکھن حافظن جے امام لکھن مسجدن جے امام جے امام کے تہاں گاریوں تھا رہو تہاں کے چھاتیو نوجوانو تہاں کے چھاتیو جے کہ عالم چون اساں جو امام مفتی چون اساں جو امام حافظ چون اساں جو امام مسجدن جا امام چون اساں جو امام تہاں ان کے گاریوں دیو عمران خان جے چوڑ تے چھا جی قرضہ نہیں لوں گا قرضہ لیا تو خودکشی کروں گا یادہ تاں کے یادہ چھا جی 1 کروڑ نوکریاں دوں گا 50 لاکھ گھر دوں گا بدھو پنیا کلوارو بدھو پنجے منٹ بدھو دوں ماں کے محبت سا گلایا ماں یا دعا گرا جے کا چونتا دعا گرا ہاتھ کھڑو مارے سا جے کا ننڈر پہ آئے ہوئے ہاتھ کھڑو مارے سا کڑا کڑا ننڈر پہ آئے ہوئے چاچو ایکڑو ننڈر پیو پئیتے گاڑی ٹو پیو آرو چاچو اچھی ڈاڑی آرو ستو پیو راجو ہی کتیو بابا دو تو نے بنائے چاچی توجہ کہو 1 کروڑ نوکریاں دوں گا 50 لاکھ گھر دوں گا چاچی
چاچی قرضہ نہیں لوں گا قرضہ لیا تو چاچی قرضہ لیا تو گلائیو یار قرضہ لیا تو خودکشی کروں گا اقتدار میں جڑے آیو 14 اگست 1947 کا 25 جولائی 2018 تائیں نوجوانوں توجہ آئے تاں جو میں نوجوانن سا مخاطب ہاں 14 اگست 1947 کا 25 جولائی 2018 تائیں 14 اگست چاتھیو 1947 میں گلا ہے سوٹر چاتھیو چاتھیو پاکستان آزاد تھیو 25 جولائی 2018 تے چاتھیو عمران خان وزیر اعظم تھیو داندلی سا شکر تھیو مجھا کارکن ہانے سیاسی تھی ویا ہیں ماشاءاللہ سب خبر ہے مجھے کارکنن کے زندہ باد ویل ڈن بدو بدو او رضا کرو ویٹ ویٹ چپ کرے وی تاویو سبھی ویو چپ کرے ویو رضا کرو تاں سجی گڑ بڑتا رضا کرو تھا کیا بدو 14 اگست 1947 کا 25 جولائی 2018 تائیں پاکستان جو قرض ڈنوئے ورتو جینی عمران خان کے ویہارے ویو کرسیتے ان نیے تائیں پاکستان جو قرضو 27,000 ارب ہو گھنو گھنو گھلائیو یار ہے گھنو 27,000 ارب ان 27,000 ارباں میں ایٹم بم بٹھایو ایف 16 بٹھایا ایف 17 بٹھایا چھاونیوں بٹھایو موٹر وے بٹھایا روڈ بٹھایا ائرپورٹ بٹھایا کالجوں بٹھایو یونیورسٹی بٹھایو مانن کے نوکریوں بھی ملیو یہ سب کچھ 75 سالن میں تھیو اے قرضو ہو 27,000 ارب جینی اقتدار عمران خان جے حوالے تھیو موٹر وے بند روڈ بند رستہ بند نوکریوں بند اعلان کی تا انڈا کٹا مرغیوں لنگر خانہ گھبرانا نہیں سکون صرف قبر میں ملے گا نہ بم اٹھائیو نہ جہاز اٹھائیو نہ بارود اٹھائیو نہ ہاسپیٹل اٹھائی نہ روڈ اے رستہ اٹھایا امانن کے نوکریوں اٹھائیو دی نہیں انڈن پالنے جو درس دی نہیں کٹن پالنے جو درس دی نہیں مرغن پالنے جو درس دی نہیں سکون صرف قبر جگالیو گئی بکھتا مرو تو پریشان چھو آئیو بنیو لنگر خانے تے مانی کھاؤ قوم کے انہیں نہجتے پہچانے کھاپو جینی جمعیت جے کارکنن عمران کے دنگ کا چھکے اقتدار اتا لاتو ان دیہ پاکستان جو قرضو 52,000 ارب ڈالر ہوئے جینی اقتدار انہیں کے نمیلے ہو کرزو ستہ بھی اب آپ ڈسی وٹو ڈرونے کے دپو ماں تکی رکھیا ٹھائی آئے ہو یارہ تہاں کہ میرا ہے بابلہ ہوں پانچو کم کنی تہاں ماں کے بدھو جینی اقتدار ملیس انہیں کرز 27,000 ارب جینی لچو انہیں کرز 52,000 ارب اسٹیٹ بینک آئی ایم ایف کے لکھی رہی نہیں تحریری معاہدوں کرے آئیو عمران خان تا پیٹرول جی قیمتوں آئی ایم ایف تے کندو اسانا لکھیو انہیں لکھیو ڈیزل جو قیمتوں آئی ایم ایف تے کندو کیس جو قیمتوں آئی ایم ایف تے کندو بجلی جو قیمتوں آئی ایم ایف تے کندو اسان جے پاکستان جے ملازمن جو تنخواہوں آئی ایم ایف تے کندو سب عمران خان لکھی رہنو ماں پچھن تو چاہیا جے کراچی جلا الگ کمیٹی ٹھائی اے سندھ جے تقسیم جو بنیاد رکھیو جے سندھ جے جزیرن کے کھپین جی گال کئی وہ عمران خان پاکستان جو ہمدر کیے تو تھی سکے سندھ جو ہمدر کیے تو تھی سکے ملک جو بیڑو عمران خان بوڑیو جے جو خمیاز وج پورو پاکستان بھگتے رہے ہو ان ملک کے تقسیم کہو ملک کے وکرو کہو امریکہ جو غلام بڑھائیو آئی ایم ایف جو غلام بڑھائیو لیکن تھوڑی دیر جلا تاں جی گال منیوں تھا ہلو ہلو تھا اسلام آباد کہوں تھا مہنگائی جے خلاف لانگ مار چو تو واقعی مہنگائی تھا ہے اج غریب عزت سامانی نہ تو کھائی سکے اج غریب عزت سمچن جو پیٹ نہ تو پالے سکے قصوروار مان آیا قصوروار عوام پڑھ ہے 70 سال تا لا الہ الا اللہ جے نظام جلا جرے سردارن بھوتارن خانن نوابن تے اعتماد کیوا تو تباہی نہ تھی تے بیو چھا تھی جو
جن کے تہاں ووٹ ڈنا انہن مڑی کرے تہاں جو چہرو بھی نہ رٹھو اج انہن جے فارم ہاؤسن تے جکا تہاں جے ووٹ تے وزیر ہیں مشیر ہیں گورنر ہیں وزیر اعلی بنیا اج انہن جے فارم ہاؤسن تے بیٹھلا کتا بھی گوشت تا کھائیں لیکن نہ مو وٹ یو سی ا نہ ٹاؤن ا نہ میونسپل ا نہ ضلع ا نہ ما ایم این ا نہ ما ایم پی ا نہ ما منسٹر ہاں سیلاب میں اٹھ مہینہ دھکا جھلی دے تاں کے اکیلو ماں نظر آئم قسم تو اللہ جو کو منتخب ممبر نظر آیو تھو ماں کے بدایو کو ایم این اے کو ایم پی آیو تھو ماں چھو بیٹھو ماں چھو پیو خدمت ماں بھی سمی سگا پیو رات جو ٹری ٹری بجے تائیں ارڑا ارڑا فٹن پاڑن میں چھو پیو گھما صرف ان جے لائے جو ماں چاہیاں تھو تو مجھے سندھ سورن ماں نکرے سندھ جی عوام جی مال کی تھے غریب جی مال کی تھے ماں وٹ تو کچھ کو نے جولیو پھیلایا اللہ جو قسم پنیو ہاں چندا کٹھا کیا ہیں ایک راشن جو کٹو ماں کے حکومت نہ دینو ان جے باوجود صرف لار کانے جے مدر سے ماں سٹھ کا ستر کروڑ روپے جی امداد ماں تقسیم کی سجے سندھ میں جے کرے کرونا اے سیلاب میں جولیو پھیلائے چندا کٹھا کرے مولوی سندھ جے عوام جی خدمت کرے سلن تھا تبا جمعیت علماء تے اعتماد کیا انشاءاللہ تہاں جا درہ کھڑکائے کرے تہاں جا حق تہاں جے دہلیز گائی جمعیت علماء اسلام پہنچائیں نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام تہاں جے نعرے جے جواب ہمو لگو تو میں دعا گرا نعرہ جمعیت علماء اسلام چلو ہانے تا حالو اسلام آباد کیوں تھا لانگ مارچ کیوں تھا مہنگائی مارچ ہانے تو دعا گوری بس نکراؤں تھا حالو تھا چاچے شہباز شریف کے بھی جنگ کو چھکے لائیوں تھا 95 سیٹوں عمران خان جو اسمبلی میں گھنیوں 84 سیٹوں چاچے نواز شریف جو گھنیوں 55 سیٹوں چاچے آصف علی زرداری جو گھنیوں ایم کیو ایم جو سیٹو ان وی ہے اسا مولوین جو سیٹو ان سو رہا ہے گھنیوں ٹھیکا حلوں تھا دھرنو جہوں تھا شہباز شریف کے بلائیوں تھا شہباز بھی لکھو انہیں کہاں پہ کرسی تھے کیر چڑھن دو بدھائیو کیر چڑھن دو او تے جو کو اجرک وارو بیٹھو آپ کناتا جے پرے ہو تو بدھائی جے کدیں ہانے چاچو شہباز لکھو عمران لکھو تے چاچو شہباز بیٹھو چاچو شہباز لکھو تے کرسی تھے کیر بیندو تنجو چاہ خیالا صبر کر یار مہینے کو تو پچھا اجر کوارے کو عمران خان اللہ یہ جو کو بیٹھو آؤ انہیں جھنڈے وارے سے گھڑ نوجوان جی تو بدھائے تنجو چاہ خیالا کیر بیندو کرسی تھے یو یا خواہش آمون جی بیا سب نہیں جیا لیکن سیٹوں بدھائیوں تم 95 زردار عمران جو 84 چاچے نواز شریف جو 55 چاچے زرداری جو وی چاچے ایم کیو ایم جو 16 آسان جو ہنے ان سیٹن کے سامو رکھی اوہے جو کو نوجوان گاڑی ٹوپی آرے جاگیا بٹھوا کارن کپڑن سا تو بودھا ہے کیر بھی اندو کرسی دے انہیں جو خیال بھی عمران خانہ تو انجو چاہ خیالہ کیر بھی اندو تو انجو ٹوپا وارا چاہ خیالہ ایو تے تھے ہو بودھو یہ گال کھلنے جی نہیں سمجھائنے جی ایو تے تھے ہو ہکڑن چاہیو تا عمران ویہندو بین چو تا زرداری ویہندو ایو تا تے تھے ہو تا ملا کونے ویہندہ یا عمران ویہندو یا زرداری ویہندو پو ماں ایڈو چریو ہاں 8 سال جہن جے خلاف جلسہ جلوس مظاہرہ دھرنا احتجاج کیا تم بری بیر مہنگائی مارچ کرے انہیں کے کرسی تے ویہاریاں ایڈو چریو ماں بھی نایاں بابل ہے معاف کجو بری دھرنو ہنا زرداری کے ویہاریاں نا دھرنو ہنا عمران جہن جے خلاف تحریک علیہ وری انہیں کے کچھ کم تہاں بھی کہو پٹر تھوڑو تہاں بھی نکرو دھرنا بڑا ہنو سب کم ہوتے چھڑیا تھا دھرنا سا کم نہ تھینو مظاہر سا آنے کم نہ تھینو انقلاب گھرو تھا تپا انقلاب جے لائے ماں تہاں کا جان نائے گھوئی تہاں کا مال نائے گھوئیو تہاں کا زمینوں بن بنیو ملکے دلائے گھوئیو تہاں کا ہکڑو ووٹ گھریا ہکڑو ووٹ سندھ جمعیت علماء کے دے چیئے سیلاب بھئی کرونا میں سندھ جی مال کی گئیا اقتدارت یہاں کھاپو بھی انشاءاللہ سندھ لٹی دلن جا بپا پھاڑے کرے ان عوام جو حساب انہیں کا جمعیت علماء اسلام برابر نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام لیکن سازشوں پہ ہلیو
مہینوں کنین میں گزاریوں اصل پروپگنڈا مکھاں ان کے پیٹ میں سور نہ آئے پیٹ میں سور مجھے جلسن مجھے پروگرامن کا ہے مجھے عوام کا ہے اے عوام جے ان شرکت کا ہے درا جو بی بی بجے تائیں اے مانو مولوی جے کٹے چھوہن انہن کے چور تو چایا تے تہاں جے پیٹ جو سور ما محسوس تو کیا تہاں جے متھے جو سور ما محسوس تو کیا تہاں جے دل جو بغض ما محسوس تو کیا تہاں کے انداز لگی وے او بھوتارو تہاں کے انداز لگی وے او سردارو تہاں کے انداز لگی وے او خانو تہاں کے انداز لگی وے او سندھ جا دشمنو سندھ جا بیٹ وسیلہ جزیرہ کھپیڑ وارو تے مولوی نہ چھڑی دا جلسن تے تا جو ایو حشرا انیا تھوڑو درد سنبھالیو تا جا رڑیو راج بدھلیو جے سن تجھے وزیر اعلی ہاؤس تے جمعیت علماء اسلام جو جیالو بھی ہندو انشاءاللہ ہانے ان ما جان نہ چھڑیو وری اچ نکتا تراشد صاحب ہولیے جی مخالفت کیا اعتراض کہیں کیا ہندو سب ماشاءاللہ سائن اج ما ہانے دیر چوتھی وئی ہتے دہارے اینے اینے دیر چوتھی وئی ہندن ما کے دعوت کئی ہے مجھے آس پاس ہے جے کا بیچائیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ہے سب ہندو بیٹھا ہے ما جے چینی پاسن کا ہندو بیٹھا ہے ہندو نیٹ بیٹھا بھی ہے ما کے دعوت کہیوں مکھی بھی ہویا سب ہویا اے انہیں ماں کے مجھے خدمات جہیوس بوس کیے جو پٹ کو بھی پار آئیو اے ماں اتے ہندن کے چاہی آئیو ہاں تتہاں مجھے متھے تے جے کو بوس کیے جو پٹ کو رکھے ہاں سندھ جا ہندو اعتماد رکھ جو ماں سندھ جے انہ بوس کیے جے پٹ کے کے نلے جائی دم تہاں جے جان مال عزت ہے آپ رو جی چوکی داری جمعیت علماء اسلام جاہے کارکن قدا انشاءاللہ انشاءاللہ ماں باہ کے لگیا اللہ جے دشمنن کے رسول جے دشمنن کے قرآن جے دشمنن کے ہندو ماں کے بوس کیا پٹکا تھا بارائن ہندو لویو جا میسیج راکن اے ہندو مجھے تکیر میں ماں جا بھائی رتی مجھا کلو کلے میں ملائے بٹھا ہن سینو سینے میں نہیں بٹھا ہن ہنن کے تو کوئی اعتراض کونے اعتراض انن کے اللہ جے باغن رسول جے باغن قرآن جے باغن کے لگوا اسٹیٹس ہوئے تھا ہنن تراش صاحب ہولیے جی مخالفت کئی ماں چاہیو تجرے سندھ یونیورسٹی میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس سی تتبہ جے پیٹ میں ورو رہا تمہاں چاہیو تہیے یونیورسٹیا کوئی مدرسو نہ ہے کوئی مسجد نہ ہے کوئی تہاں جو دینی درسگاہ نہ ہے جو ہتے سیرت جا جلسہ تھا جن ماں چو تہاں کے سیرت جے جلسن تے متھے میں سورا تہاں کے پیٹ میں بھروڑا تہاں جو ننگو حرام ہیں اے ہولیتے تہاں جو زبانو خاموچ ہو ہن جے کریں سندھ یونیورسٹی میں ہولی تھی سگی تھی تو سندھ یونیورسٹی میں سیرت النبی جو پروگرام چھونو تو تھی سگی ماں کے بدھائیو یا مجھے گال صحیح ہے یا غلط ہے اللہ تعالیٰ ہندو بدھائیو تو یا مجھے گال صحیح ہے یا غلط ہے لیکن پیٹ میں ورود ہیں متھے میں سورا نکرن اوہے ڈاکٹر تھا انہیں ادارن ماں جے کا روز مانو تھا مارن نکرن اوہے انجنئر تھا جے کا اون تھا نقشہ تھا ٹھاہن نکرن اوہے پڑھے لے لکھے لتا جن سندھ لٹیا سندھ پھریا سندھ جا جزیرہ ایٹ وسیلہ کھپایا ہن جن اسپتالوں جا فنڈ کھادا ہن اسکولن جا فنڈ کھادا ہن روڈن رستن نالن نالن جا فنڈ کھادا ہن انہیں کے خبر آ تہے جمعیہ جا جیالا آسان جے رستے جے رکاوٹ ہن اے ملا اقتدار اتے آیا تا آسان جی سندھ کھپائن نڈینا آسان کے کرپشن کرن نڈینا اصل معاملو ایو جے کو ہندو جے ہولی جے ہنہ کپڑے میں لباد میں ویڑی کرے وہ مجھے متھا تنقید تھا کن لیکن انہوں کے چمن تو چاہیا ماوٹ پروفیسر آیا 16-17 مختلف یونیورسٹیز جا اللہ جانے چھو اے انہوں میں ہندو لیکچرر زہا ہندو لیکچرر زہا انہوں نے مکہ چاہیو تو سائیں اسا تو وٹ ہکڑے مقصد جل آیا ہوں تو کالیجین یونیورسٹین میں اتے پڑھائیں دڑا پروفیسر بارن کے ملحد تھا بڑھائیں اللہ جو باغی رسول جو باغی قرآن جو باغی تھا بڑھائیں تہاں مہربانی کریں تے آواز اٹھا رہے ماں چمر تو چاہیا پینجن میرڈن میں رہے ہو پینجے حدود میں رہے ہو مجھے تہاں سا جھیڑو نہ ہے تہاں مجھے سامو چاہیو پھوکے بھی نہ ہو مجھے جھیڑو تہاں جے پی ڈالن سا ہے
مجھو جھیڑو دین جا دشمن سا ہے مجھو جھیڑو دھرتی جا دشمن سا ہے مجھو جھیڑو مسجد ان تے حملہ کندن سا ہے مجھو جھیڑو سنت جی امن امان کے تباہ کندن سا ہے مجھو جھیڑو نمرتا جو لاش نی دن سا ہے مجھو جھیڑو غریبا مسکینا حارن مزدورن جے حد کن تے تھاڑے ہڑ بارن سا ہے انشاءاللہ بچے بابے سا بچن کا یو ہم تو مجھے شہید آپا مجھے جسم میں تو جو رتا جیس نہیں جیا روحا تو لانگو دین ہے دھرتی جی چوکی داری کندو رہدم بتو بتو دین ہے دھرتی جا دشمنو چیکو بڑے بکیو انشاءاللہ اے قافلو نہ رک جدو اے مشن نہ رک جدو اے تحریک نہ رک جدی انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام چاہے پروانا ان سندھ کے باگل جب باطل آزاد کرائے ایک دفعہ بیہر بابر اسلام بڑھائیں قلبی خالص زندہ تھا قلبی خالص زندہ تھا اے بلدیات میں جمعیت علماء اسلام ہتا ہندن کے ٹکٹ دینی پیپلز پارٹی کون دینی ارڑھن وارڈن ماں ہکڑو وارڈ بھی فنکشنل لیگ کون دینی پی ٹی آئی الہ دینی الہ کون دینی انہیں بھی کون دینی مولوی انتہا پسند ہیں دسو تو صحیح مجھے انتہا پسندی مجھے انتہا پسندی تو دسو پیپلز پارٹی ہندن کے ٹکٹ کون دینی انتہا پسند ماں پی ٹی آئی ہندن کے ٹکٹ کون دینی انتہا پسند ماں فنکشنل لیگ ہندن کے ٹکٹ کون دینی انتہا پسند ماں نون لیگ ہتا ہندن کے ٹکٹ کون دینی انتہا پسند ماں چار ہندن کے چین وارڈن تے ماں ٹکٹ کتاب جی دینی چین وارڈن تا با وارڈ پنجارام میں ساگر خطری کھٹے کر آیا ماں ان کے مبارک بات تو دیا میر پرخاص میں عمر کوٹ میں تھر پار کر میں ہندن کے مینگ وارڈن کے اترے دائیں جو مار وارڈن کے بھی ٹکیٹو کتاب جو جمعیت علماء اسلام لیڈیوں انجا انتہا پسند مایا شرم نہ سوچے تہاں کے مندرن جی باہ ماں وسایا انتہا پسند ماں خالد محمود سمرے جو جنازو کھڑی چواں ہکڑو پتو بھی وڑن جو نکرے انتہا پسند ماں بے نظیر صاحب آجے شہادت سجے سندھ کے تہاں ساڑے ہو تہاں اعتدال پسند ہندن کے پرچوں نہیں انہیں کو بھتا تہاں وٹھو تہاں قوم پرست تہاں انتہا پسند آیا ہندن جے ملکیت انتے نظروں تہاں جو بھتا خور تہاں انتہا پسند مایا ماں بدھائیں تو چاہیا تا سندھ جی سبقہ مذہبی رواداری واری جماعت جمعیت علماء اسلام جن ہتوں جی اقلیتوں جی جان مال عزت آپ رو جو رگو چوکی داری نہ ہے کئی انہیں کے ٹکیٹ اڑائی کر الیکشن میں بھی ہارے ہو انشاءاللہ سندھ میں رہندڑ اقلیتوں کے مزید بھی اکتے موقع جمعیت علماء اسلام دی تاکہ ہے مجھے اقلیت جا بھائر ہتوں جی عوام جی خدمت کرے سگن انشاءاللہ انہیں سندھ جی تقدیر کے جمعیت علماء اسلام تبدیل کندی توہاں کے ہکڑو عرضہ ہکڑی گزار اشار ہکڑی اپیل ہے 75 سالن کا جن ملک جو بیڑو بوڑے ہوا جن معیشت جو بیڑو بوڑے ہوا جن سندھ لٹیے پھریا انہیں کے تبدیل کہو قیادت کے تبدیل کہو قیادت علماء جے حوالے کہو انشاءاللہ انشاءاللہ رکھیا دی ہیں ختم تھی دا سکھیا دی ہیں ایندہ سائیم صدائیم کریم اتھے سندھ سکار دوست مٹھا دلدار عالم سبابات کریں تہاں دوستان جی بڑی مہربانی زندگی باقی ملاقات باقی وما علینا الا البلاغ حضرت تو مکہ ودی کے تکڑو ہاں بابا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم انت السلام ومنک السلام ویلیک یرجع السلام حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارکت ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرہ اللہم اتمم امورنا بالخیر واختم لنا بالخیر وبک نستعین یا عزیز یا غفار سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته